अस्सलाम वालेकुम डिफेंस फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में यूहाई एयर शो में चीन के नए 6th जनरेशन तैयारे से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। इंडोनेशिया की खान बैलिस्टिक मिसाइल की एक्विजिशन, यूएस मेरीन कोर को आखिरी वाइपर हेलीकॉप्टर की डिलीवरीज, क्रूज मिसाइल्स के लिए तुर्की के मकामी इंजन्स, इंडिया, नाइजर और रूस समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, चीन के सबसे बड़े एयर शो का आगाज 8 नवंबर से हो रहा है, जिसमें चीन के कई नए वेपन्स और मौजूदा के एक्सपोर्ट वर्जन शोकेस किए जाएंगे। यूहाई एयर शो 2022 के आगाज से पहले बहुत से वेपन्स और उनके मोकअप की तस्वीर इस वक्त सोशल मीडिया की जीनत बनी हुई हैं। हाल ही में चीन के H-6 बम्बार तैयारे पर मुमकिन नए एयर लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल की तस्वीर भी रिलीज की गई हैं और इसी तरह से यूहाई एयर शो के मौके पर चीन के कई हाइपरसोनिक मिसाइल्स भी देखने को मिल सकते हैं। अलबत्ता यूहाई एयर शो के मौके पर इस साल हमें चीन के अंडर डेवलपमेंट 6th जनरेशन तैयारे का मोकअप देखने को मिलेगा। इस मोकअप को इस शो में लाने के लिए कैरियर से अनलोडिंग की फुटेज भी देखी गई है। बज़ाहिर ये मोकअप गुज़श्ता बरस के यूहाई एयर शो के एंड पर रिलीज की जाने वाली फुटेज और CGI की तरह लगता है। याद रहे कि अमेरिका इस साल दिसंबर के पहले हफ्ते में अपने नए 6th जनरेशन बम्बार तैयारे को अनवील कर देगा। फ्रेंड्स, चीन के यूहाई एयर शो की मुकम्मल कवरेज के लिए आप हमारे फेसबुक और ट्विटर हैंडल को जरूर फॉलो करें, जहां आपको तमाम नए और एडवांस वेपन्स की तफसीलात बर वक्त मिलती रहेंगी। फ्रेंड्स, इंडोनेशिया में होने वाली दिफाई नुमाइश इंडो डिफेंस एक्सपो एंड फोरम के मौके पर इंडोनेशिया की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने तुर्क कंपनी रॉकेटसान के साथ खान मिसाइल को अक्वायर करने से मुताबिक डील तय की है। खान मिसाइल को बुनियादी तौर पर 8x8 मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्च सिस्टम से लॉन्च किया जाता है और इस मिसाइल की रेंज 280 किलोमीटर बताई गई है। इंडोनेशिया की तरफ से इस डील के बाद इस हाई प्रिसीशन मिसाइल का ये पहला एक्सपोर्ट ऑर्डर है। इससे पहले तुर्क आर्म्ड फोर्सेज इस मिसाइल को इस्तेमाल कर रही हैं। याद रहे कि तुर्की ने हाल ही में 500 किलोमीटर से जायद रेंज रखने वाले टाइफून मिसाइल को भी टेस्ट फायर किया है। अगर आप इस मिसाइल के बारे में मजीद डिटेल्स जानना चाहते हैं तो हमारी मेड इन तुर्की वेपन्स की प्लेलिस्ट का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अमरीकी कंपनी बेल ने 189th एंड फाइनल AH-1Z वाइपर अटैक हेलीकॉप्टर यूएस मेरीन कोर को डिलीवर कर दिया है। इससे पहले बेल कंपनी की जानिब से UH-1Y हेलीकॉप्टर्स की डिलीवरीज भी कंप्लीट कर दी गई हैं। वाज़ेह रहे कि AH-1Z बेल कंपनी के तैयार करदा कोबरा हेलीकॉप्टर सीरीज का लेटेस्ट वर्जन है, जिसको मुख्तलिफ ममालिक को एक्सपोर्ट भी किया गया है। इससे पहले बेल कंपनी को AH-1Z वाइपर हेलीकॉप्टर के लिए किंगडम ऑफ बहरेन और चेक रिपब्लिक की तरफ से भी ऑर्डर किया गया है। पाकिस्तान ने भी अमेरिकी कंपनी बेल के साथ इन हेलीकॉप्टर्स की एक्विजिशन का कॉन्ट्रैक्ट 2015-16 में तय किया था, ताहम अमेरिका की जानिब से इन हेलीकॉप्टर्स की डिलीवरीज रोक दी गई थी, जो अभी तक बहाल नहीं हो सकी। फ्रेंड्स, उर्दन की आर्मी ने स्पेशल ऑपरेशन फोर्सेस एक्सरसाइज के मौके पर फ्रेंच साख्ता लेक्लेरिक मेन बैटल टैंक की एक्विजिशन के हवाले से डिटेल्स अनवील कर दी हैं। जॉर्डेनियन आर्मी की जानिब से इस नुमाइश के मौके पर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की तरफ से जॉर्डेनियन आर्मी को डोनेट किए गए लेक्लेरिक टैंक को फर्स्ट टाइम पब्लिक किया गया है। याद रहे कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने 80 फ्रेंच साख्ता लेक्लेरिक मेन बैटल टैंक जॉर्डेनियन आर्म फोर्सेस को डोनेट किए हैं। UAE ने 1993 में फ्रेंच कंपनी से टोटल 436 लेक्लेरिक मेन बैटल टैंक अक्वायर किए थे, जिनकी डिलीवरीज का आगाज उसे 1994 में हुआ था। इसके बाद तकरीबन 4 अरब डॉलर की लागत से 2003 में फ्रेंच कंपनी ने UAE के साथ 10 साल का कॉन्ट्रैक्ट भी साइन किया था, जिसके तहत लेक्लेरिक टैंक्स को अपग्रेड किया जाना था। याद रहे कि लेक्लेरिक टैंक को 1500 हार्स पावर इंजन से इक्विप किया गया है, जबकि 120 मिलीमीटर की स्मूथ बोर गन के साथ मुख्तलिफ राउंड्स को फायर कर सकता है। इस टैंक की टॉप स्पीड 72 किलोमीटर पर आवर और रेंज 450 किलोमीटर बताई जाती है। फ्रेंड्स, इंडियन मीडिया सोर्सेज का दावा है कि DRDO ने BMD यानी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस प्रोग्राम के तहत फेज 2 बैलिस्टिक मिसाइल इंटरसेप्टर का कामयाब तजर्बा किया है।
انڈین آفیشلز کے مطابق یہ اس میزائل انٹرسیپٹر کا پہلا سکسیسفل فلائٹ ٹیسٹ تھا جسے 2 نومبر کو کنڈکٹ کیا گیا۔ DRDO کا کہنا تھا کہ AD-1 یعنی ایئر ڈیفنس 1 نامی اس لانگ رینج انٹرسیپٹر میزائل کو بنیادی طور پر دونوں رولز یعنی لو ایکسو ایٹماسفیرک اور اینڈو ایٹماسفیرک انٹرسیپشن کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ اس انٹرسیپٹر کے بارے میں DRDO کا دعویٰ ہے کہ یہ لانگ رینج بیلسٹک میزائلز اور ایئر کرافٹ کو انٹرسیپٹ کر سکتا ہے۔ اس میزائل کے بارے میں حکام کا دعویٰ ہے کہ اسے 2 اسٹیج سالڈ موٹر اور انڈیجنسلی ڈیولپڈ ایڈوانس کنٹرول سسٹم اور نیویگیشن سے اکوپ کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ DRDO نے اینٹی بیلسٹک میزائل ڈیفنس پروگرام کا آغاز 2000 کے اوائل میں شروع کیا تھا، البتہ اس پروگرام کا فیز 1 2010 میں مکمل کر لیا گیا تھا۔ ترک میڈیا سورسز کا دعویٰ ہے کہ ترکی اب اپنے مقامی سطح پر تیار کردہ KTJ 3200 اور KTJ 1750 نامی انجن سے اپنے کروز میزائلز کو پاور کرے گا۔ ترکی ان انجن سے اپنے سوم کروز میزائل اور جیکر اینٹی شپ کروز میزائل کو پاور کرنے کا خواہش مند ہے، جبکہ یہ دونوں انجنز کیل گروپ نے تیار کیے ہیں۔ ان دونوں انجنز کو بنیادی طور پر حال ہی میں ہونے والی ساہا ایکسپو میں نمائش کے لیے بھی پیش کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ لانگ رینج اٹماکا اینٹی شپ کروز میزائل کو بھی مقامی سطح پر تیار کیے جانے والے انجن سے پاورڈ کیا جائے گا۔ واضح ہے کہ ترکی کے مقامی سطح پر تیار کردہ سوم یعنی ایئر لانڈ اسٹینڈ آف میزائل کو اس سے پہلے فرینچ ساختہ انجن سے اکوپ کیا گیا تھا۔ البتہ ترکی نے ان کروز میزائلز کو فیوچر میں اپنی آرمڈ فورسز کے استعمال اور ایکسپورٹ کے نقطہ نظر سے مقامی انجن سے پاورڈ کرنے کا منصوبہ شروع کیا تھا، جس کے تحت مقامی انجنز کی ڈیولپمنٹ کا آغاز کیا گیا۔ ترکی اب ان چند ممالک میں شامل ہو گیا ہے جو اپنے کروز میزائلز کو نہ صرف مقامی سطح پر ڈیولپ کر رہا ہے بلکہ ان کو پاور کرنے کے لیے مقامی انجنز بھی ڈیولپ کر رہا ہے۔ فرینڈز، انٹرنیشنل ڈیفنس سورسز کے مطابق پاکستان ایئر فورس کے 44 آفیشلز نے ترکی میں اکینجی ڈرون سے متعلق تربیت مکمل کر لی ہے۔ واضح ہے کہ اس سے پہلے ترک کمپنی بیکر نے اناؤنس کیا تھا کہ ٹوٹل 110 ترک، آذربائیجان اور پاکستانی آفیشلز نے اکینجی ڈرون سے متعلق تربیت کی 6ٹی ٹرم مکمل کی ہے۔ واضح ہے کہ اس سے پہلے اس سال اگست میں مختلف میڈیا سورسز میں یہ خبر سننے کو ملی تھی کہ پاکستانی پائلٹس، ٹیکنیشینز اور دیگر کریو ممبرز ترکی میں اکینجی ڈرون سے متعلق تربیت حاصل کر رہے ہیں۔ خیال رہے کہ پاکستان ایئر فورس ترکی سے اکینجی ڈرون اکوائر کرنے والے ابتدائی کسٹمرز میں سے ہے اور پاکستان ایئر فورس کو 2023 کے اوائل میں اکینجی ڈرون ڈیلیور کر دیے جائیں گے۔ اس سے پہلے پاکستان ایئر فورس اسی کمپنی کے تیار کردہ TB2 ڈرونز بھی استعمال کر رہی ہے۔ فرینڈز، روسی میڈیا سورسز کا دعویٰ ہے کہ رشین آرمڈ فورسز کے لینسڈ لیوٹرنگ منیشن نے پہلی مرتبہ یوکرین کی گن بورڈز کو نشانہ بنایا ہے۔ واضح رہے کہ گیورزا M نامی بورڈز بنیادی طور پر یوکرینین نیوی کے زیر استعمال ہیں۔ یوکرین نے ابتدائی طور پر ان سمال آرمرڈ گن بورڈز کے 9 یونٹس اپنی نیوی میں شامل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ ان بورڈز کو روس نے اس جنگ کے دوران حال ہی میں 40 کلومیٹر رینج رکھنے والے لینسڈ لوئٹرنگ منیشن سے نشانہ بنایا ہے۔ اس سے پہلے رشین میڈیا سورسز نے کہا تھا کہ روس اپنے مقامی سطح پر لوئٹرنگ منیشنز کو بھی اس جنگ میں ایکسٹینسولی استعمال کر رہا ہے، جبکہ روس نے ایران سے بھی حاصل کرنے والے کیماکازی ڈرونز کو یوکرین میں کامیابی سے استعمال کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ فرینڈز، افریقن کنٹری نائجر کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس کی ایئر فورس بہت جلد ترک ایروسپیس انڈسٹریز کے تیار کردہ ہرکس ٹرینر پلس لائٹ اٹیک ایئر کرافٹ کو اپنے فلیٹ میں شامل کرے گی۔ نائجر کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے نہ صرف ترکی سے ہرکس ٹرینر جیٹ اکوائر کیے ہیں بلکہ اس نے بیکر کمپنی کے TB2 ڈرونز اور آرمرڈ وہیکلز بھی ترکی سے آرڈر کر رکھی ہیں۔ نائجر بنیادی طور پر ترک ایروسپیس انڈسٹریز کے تیار کردہ ہرکس C ویریئنٹ کو اکوائر کر رہا ہے، جو بنیادی طور پر 2 سیٹ ٹربو پراپ ایئر کرافٹ ہے اور اس کو ریکانیسنس اور لائٹ اٹیک مشنز میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایئر کرافٹ 3300 پاؤنڈز ویپنری کیری کرنے اور مختلف طرح کے موسم میں ریکانیسنس اور لائٹ اٹیک مشن سر انجام دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔
فرینڈز، ترک صدر رجب طیب اردوان کے اسپوکس پرسن کا کہنا ہے کہ امریکہ کے ساتھ F-16 سے متعلق ایکوزیشن کی بات چیت صحیح سمت میں جاری ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اگلے 2 ماہ میں امریکہ کی جانب سے F-16 کی فراہمی سے متعلق ڈیل کی منظوری دے دی جائے گی۔ خیال رہے کہ ترکی نے گزشتہ برس اکتوبر میں امریکہ سے 40 F-16 بلاک 70 طیاروں کی ایکوزیشن کے علاوہ 80 طیاروں کے لیے ماڈرنائزیشن کٹس آرڈر کی تھیں، تاہم امریکہ کی جانب سے ان طیاروں کی فروخت اور ماڈرنائزیشن کٹس پر مختلف طرح کی ریسٹرکشنز لگانے کے بارے میں اطلاعات سامنے آئی تھی، جس کو لے کر ابھی تک یہ ڈیل میٹیریلائز نہیں ہو سکی۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔